अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दोपहर की खबर और मैं हूं आयशा एहतशाम। 22 अगस्त को कराची की सियासत में पैदा होने वाले हालात की बाज़गश्त आज तक इक़्तिदार के ऐवानों में सुनी जा रही है। मुत्तहदा पाकिस्तान ने एमक्यू लंदन से वाज़ेह राहें जुदा करने का फैसला तो कर लिया, लेकिन लगता है कि रियासती इदारों और अवाम को इस बात का यकीन दिलाने में बरसों लग जाएंगे। कभी लंदन राब्ता कमेटी को फारिग कर दिया तो कभी लाताल्लुक़ी का ऐलान कर दिया। मुत्तहदा लंदन बाज़त के बानी के बगैर एमक्यूएम का कोई वजूद नहीं है, लेकिन मुत्तहदा पाकिस्तान को अपनी हुब्बुल वतनी का सबूत देने के लिए बार बार ऐवानों में अपने ही साबका कायद के खिलाफ करारदादें लाना पड़ रही हैं। कहीं जज्बाती तकारीर हैं तो कहीं आंखों में आंसू हैं, और आज तो खुद ही आर्टिकल 6 के तहत मुकदमा चलाने की भी करारदाद पेश कर दी गई। लेकिन जज्बातों की बहती गंगा में ये भी कह दिया कि अगर पार्टी बदल ली जाए तो 1 घंटे में हुब्बुल वतनी का सर्टिफिकेट मिल जाए। उधर मुत्तहदा का लंदन सेक्रेटेरिएट का राब्ता कमेटी कल राब्ता कमेटी की छुट्टी के बाद आज लाइहा अमल देगा, और अब देखना ये होगा कि आगे क्या होने जा रहा है। एक तरफ मुत्तहदा पाकिस्तान पेश बहा मुश्किलात उठाने के बाद तामीर नौ के अमल से गुजर रही है, तो दूसरी जानिब लंदन सेक्रेटेरिएट मुसलसल मुश्किलात के पहाड़ खड़े करता जा रहा है। सवाल तो ये भी उठाए जा रहे हैं कि सिर्फ 1 महीने पहले तक मंजिल नहीं रहनुमा चाहिए, और कायद के राग अलापने वाले एमक्यूएम में क्या इतनी इखलाकी जुर्रत है कि तमाम ऐवानों से मेंबरान इस्तीफे दें और दोबारा इलेक्शन लड़े। इन सब हालात के पेश नजर आज बात होगी। इन तमाम चीजों पर हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं उनका आपसे तारुफ कराते चलें। सैयद वकार हुसैन साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पीटीआई से खुरमजी शेर जमान हमारे साथ मौजूद हैं, पीएमएलएन से मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब लाहौर स्टूडियोज में तशरीफ रखते हैं। सैयद वकार हुसैन साहब, आज जो असेंबली में सिंध असेंबली में होता रहा वो तो हमने बिल्कुल देखा। आपसे बस सिंपली ये जानना चाहेंगे कि क्या आप से अगर पर्सनली पूछा जाए कि आप एमक्यूएम के कायद को गद्दार मानते हैं तो क्या जवाब होगा? देखिए जी, मैं तो एक बात से बड़ा हैरान हूं कि हमसे हर दफ़ा 1 महीने से मतवातर यही सवाल किए जा रहे हैं कि आप उनको गद्दार मानते हैं, आप उनको कायद मानते हैं, नहीं मानते हैं। आप हमें कोई ऐसा तरीक़ाकार बता दें कि हम सरों पे कुरान शरीफ रखें और हम जगह जगह मस्जिदों में बैठ के हमारा एक एक कारकुन, एक एक मेंबर सूबाई असम्बली, MNA और MPs जितने भी हैं, सेनेटर हैं, वो ये तमाम इदारों को, तमाम मीडिया को ये सबूत फराहम करें कि जी हम नहीं मानते। देखिए, जब पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई 23 अगस्त को, और उसमें फारूक सत्तार भाई ने वाज़े तौर पर यह कह दिया कि पाकिस्तान के खिलाफ बयान देने वाले से लाताल्लुकी का ना सिर्फ ऐलान किया बल्कि हमने लंदन से भी कतई ताल्लुक कर लिया। और उसके बाद कई दफ़ा हमने साबित किया अमली तौर पे कि जब भी लंदन से हमारे खिलाफ कोई बात आई, हमने ना सिर्फ उसको हमने माना नहीं बल्कि आज तक हो रही है। और हमने कल राब्ता कमेटी के अरकान को भी फारिग कर दिया, और आज असम्बली में मुत्तफ़िका तौर पर करारदाद पेश की गई फंक्शनल लीग की तरफ से, PTI की तरफ से, नून लीग की तरफ से, हमारी तरफ से भी। अपनी जगह बिल्कुल बजा, आपको बात करने का पूरा मौका दिया, मैं अपनी बात मुझे मुकम्मल करने दें। देखिए बीवी, आपने सवाल किया तो मुझे मुकम्मल करने दें बात। तो मेरा आपसे सवाल है, मेरा इन इदारों से सवाल है, मेरा मीडिया से सवाल है कि आप हम हर दफ़ा अपनी इस यकीन दहानी का कि हम मुहिब वतन पाकिस्तानी है, और महाजर कौम और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान जो है मुहिब वतन है, और जिसने भी अगर बयान दिया, चाहे वो अल्ताफ हुसैन क्यों ना हो, अल्ताफ हुसैन साहब क्यों ना हो, या दीगर कोई भी हो, हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं है। और हम इस मुल्क और कौम की खिदमत करना चाहते हैं। हम सियासी धारे में, हमें आवाम ने एक मैंडेट दिया हुआ है, मगर बार बार ये सवाल पैदा किया क्यों जा रहा है? इसके पीछे क्या साजिश है? क्या इसकी वजह ये भी हो सकती है ना वकार हुसैन साहब कि आप लोग क्लियर कट ये बात करते नहीं हैं। 22 अगस्त के बाद आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसके बाद भी बहुत सारे प्रेशर्स आपके ऊपर डेवलप हुए, जिसके बाद वक्तन फवक्तन या फिर आपने बहुत प्रेशर बिल्ड होने के बाद आपने कुछ चीजें मानना शुरू की, और उसके बाद अब यहाँ तक नताइज पहुंचे हैं कि राब्ता कमेटी लंदन से भी आपने लाताल्लुकी का इजहार किया, लेकिन क्लियर कट आप ये स्टेटमेंट देते नहीं है। इसकी वजह से शायद शकूक व शुबहात उठते हैं, और आपके जो मुखालिफिन हैं वो भी नुक्ता उठाते हैं। नहीं, ऐसी बात नहीं है। देखें, हम इस सिंध में एक दूसरी बड़ी लार्जेस्ट पार्टी है, और लाखों अवाम ने हमें वोट दिए हुए हैं, और हमने उन चीज़ों को हमारी पार्टी के अंदर के जो मामलात हैं, हमने उनको देख के चलना है, हमने उस आवाम को साथ लेके चलना है, हमने उनके जो जहनों और दिलों की तर्जुमानी है, हमने उसका भी एहसास करना है। हमने खुदा ना खासा कोई लठ नहीं मारनी, या फिर ऐसा सिस्टम नहीं है कि एक शख्स कोई बैठ के फैसला कर दे, या आज मैं मीडिया पे बैठा हूं तो मैं कोई फैसला कर दूं। अब जितने भी फैसले हो रहे हैं वो बाहमी मशावरत से हो रहे हैं, और सारी चीज़ों को लेके चल रहे हैं। हमें इस सिंध की, इस शहर की, इस पाकिस्तान की बका और सलामती को मलूज़े खातिर रख के फैसले करने पड़ रहे हैं। और
آپ نے جیسے کہا کہ آہستہ آہستہ چل رہے ہیں، دیکھیں چیزیں آہستہ آہستہ ہی ٹھیک ہوتی ہیں. جو 22 اگست کی شام کو جو چیزیں ہوئی تھیں آج ان میں اور 22 اگست میں بڑا فرق ہے. آج ایک مہینے بعد جب اسمبلی کے فورم پہ قرارداد پیش کی گئی تو آپ نے دیکھا کہ ہمارے سب سے زیادہ اسپیکر جو تھے، جو ہماری طرف سے بات کی گئی، فیصل سبزواری بھائی نے، رؤوف صدیقی بھائی نے، تو ہم نے واضح اور دو ٹوک الفاظ میں کہہ دیا ہے. اب بار بار یہ کویسچن آنا، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کویسچنز کے بجائے اب ہمیں اس پاکستان کی تعمیر، اس پاکستان کی بقا اور سلامتی کے لیے کام کرنے چاہیے. اور تمام پولیٹیکل پارٹیز جس طرح آئین کی اور قانون کے اندر رہتے ہوئے کام کر رہی ہے، ہمیں بھی کام کرنے دیا جائے. اور ہمارا جو مینڈیٹ ہے، ہم نے جو خدمت عوام سے جو وعدے کیے ہیں، ہمیں وہ پورے کرنے دیے جائے. ٹھیک ہے وقار حسین صاحب، یہاں پر ایک چھوٹا سا بریک مجھے لینا پڑا ہے، دیگر مہمانوں سے بھی گفتگو کا سلسلہ آ لیں گے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوپہر کی خبر کے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. بریک کے بعد ایک بار پھر سے خوش آمدید آپ کو کہتے ہیں. ہمارے تینوں مہمان ہمارے ساتھ موجود. خرم شیر زمان صاحب پی ٹی آئی سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں. خرم صاحب، آپ کی طرف میں آنا چاہوں گی. آپ کا یہ جو بیان سامنے آیا ہے کہ ایم کیو ایم کا جو کہ آپ لوگ ساتھ ہیں، ان کا خیر مقدم کرتے ہیں، تو جاننا آپ سے چاہیں گے کہ یہ پارٹی پالیسی اس وقت ہے پی ٹی آئی کی، یا پھر آپ کا پرسنل کیپیسٹی میں ہے بیان؟ دیکھیں، یہ میں اپنی پرسنل کیپیسٹی میں نے بیان دیا ہے، اور یہ وہ چیز ہے جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے. اور اگر اب اس چیز کو بھی ہم نہ کر دیں تو میرے خیال سے ناانصافی ہوگی. ایک بہت بڑا اقدام ہے. 22 تاریخ کے بعد ایسے بہت سارے بیانات ہیں جس کے اوپر ہمیں شک و شبہ رہا، لیکن یہ تو وہ چیز ہے، وہ ماحول ہے، وہ باتیں ہیں جو ہم نے یا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی یا میں نے اپنے کانوں سے خود سنی، اور میں نے اس کو سراہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج کے اس قرارداد کے بعد اب ہمیں اپنے دلوں کو صاف کرنا چاہیے، ان کے لیے دروازے کھولنے چاہیے، ان کے لیے راستے کھولنے چاہیے، اپنی نیتوں کو ہم نے صاف کرنا ہے. دیکھیں، دلوں کا حال تو اللہ جانے، لیکن آپ جو اپنی آنکھوں سے دیکھیں یا اپنے کانوں سے جو سنیں، کم سے کم آپ کو اس کے اوپر یقین کرنا چاہیے. اور میں نے بھی یقین کیا ہے. میں اپنی پارٹی کی عادت سے بھی بات کروں گا اس بارے میں. تو آپ کو نہیں لگتا خرم شیر زمان صاحب کہ اس طرح کا بیان پارٹی قیادت کو اعتماد میں لیے بغیر دیا جاتا ہے؟ اور کراچی میں ہم نے دیکھا ہے کہ بہت چیزیں، علی زیدی صاحب پرسنل کیپیسٹی میں خط لکھتے رہتے ہیں، فیصل واڈا صاحب ریلیاں نکالتے رہتے ہیں. اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اپنی پرسنل کیپیسٹی میں آپ ریپرزینٹ پی ٹی آئی کو کرتے ہیں، لیکن پرسنل کیپیسٹی میں آپ نے بیان دے دیا. ہماری پارٹی کی میٹنگ ہونی ہے آج، اور میں خود بھی ویسے سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوں کراچی کا، اور ہم نے اپنے کراچی کے پریزیڈنٹ سے بھی اس بارے میں بات کی ہے. لیکن یہ کہ حقیقت اور سچائی کو سامنے رکھ کے انسان کو بات کرنی چاہیے. اور میں آپ کو ایک بات اور بتاؤں جو شاید ہم سب باقی صحافیوں کو یہ بات پتہ نہیں ہے. آج جو قرارداد پیش ہوئی ہے، ہم نے سب جماعتوں نے قرارداد پیش کی تھی، پیپلز پارٹی نے بھی، پی ٹی آئی نے بھی، فنکشن لیگ نے بھی، اور نون لیگ نے بھی. سب کی الگ الگ قرارداد تھی. آخر میں فیصلہ یہ ہوا کہ ایک قرارداد پیش ہو جائے جو سب اس پہ متفق ہوں. اور میں آپ کو بتاؤں جو آج جو قرارداد پیش ہوئی ہے، یہ ایم کیو ایم پاکستان نے خود اپنے ہاتھوں سے لکھ کر ہمیں دی ہے، جس کو پڑھ کے ہمیں تو آپ خوشی کی ہوئی. پارٹی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں نا کہ آپ کی پارٹی کا موقف بالکل ہی مختلف نظر آتا ہے ہمیں. جس طرح وہ پی ٹی آئی کہتی ہے کہ ریگنگ کرتی ہے ایم کیو ایم ان کے خلاف، اس کے علاوہ پھر زہرا شاہ کے قتل کے الزامات بھی لگائے جاتے ہیں. یہ سب باتیں آج میں نے بھی اسمبلی میں کی ہیں، اور یہ میں نے کہا ان کے کو کہ آپ نے اپنے طرز سیاست کو بدلنا پڑے گا. آپ کو اپنی بوری بند لاشوں کی سیاست، ٹارگٹ کلنگ کی سیاست، شہر کراچی ابھی بھی کنفیوژن ہے. یو آر اے برج بٹوین ایم کیو ایم اینڈ پی ٹی آئی. آپ ایم کیو ایم جوائن کرنے جا رہے ہیں، کچھ سمجھ نہیں آ رہی ابھی بھی. نہیں، ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا ہے. میں اپنی پارٹی کے ساتھ کھڑا ہوں، لیکن جو کچھ میں نے فیل کیا، جو کچھ میں نے دیکھا، میں سمجھتا ہوں کہ مجھے حقیقت کو سامنے رکھ کے بات کرنی چاہیے، اور اس کے اندر مجھے کوئی ڈر نہیں، کوئی خوف نہیں ہے. چلے سمپلی یہ بتا دیجئے کہ آپ کی پارٹی ایم کیو ایم کے ساتھ نہیں کھڑی ہے، اور آپ اگر اس طرح کا بیان دیتے ہیں تو پھر آپ کی پارٹی میں کیا پوزیشن ہے، کس طریقے سے آپ یہ بیان دے سکتے ہیں؟ میں نے اس طرح کا کوئی غلط بیان نہیں دیے. میں نے آپ کو یہ کہا ہے کہ آج ایم کیو ایم نے جو قرارداد پیش کی ہے، اور جس طریقے سے انہوں نے یہ ڈیمانڈ کی ہے کہ الطاف حسین کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت غداری کا مقدمہ چلنا چاہیے، تو میرے خیال سے اس سے زیادہ تو اور کچھ بھی نہیں اب ہو سکتا ہے. جس طریقے سے ابھی جو ہمارے کولیگ بیٹھے ہیں ساتھ آپ کے بات کریں، انہوں نے یہ کہا کہ کیا وہ قرآن کو اپنے سر کے اوپر رکھ کے بات کریں، تو دیکھیں اس حد تک جانا مناسب نہیں ہے. ہمیں اپنے دلوں کو صاف کرنا چاہیے، اور ہر شخص کو ایک موقع دینا چاہیے. جس شخص نے غداری کی بات کی ہے، یہ بتا دیجیے کہ کیا آپ اس چیز کو مانتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ ان کے پاس ثبوت ہیں الطاف حسین کے خلاف، اور اس کے علاوہ زہرا شاہ کے جو قتل کے الزامات ہیں وہ بھی ایم کیو ایم پہ لگاتے رہے ہیں، یہ باتیں درست ہیں کیا؟ بالکل. آج
वेलकम बैक। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान आज अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में मकबूजा कश्मीर में जारी भारतीय बर्बरियत और पाकिस्तान के खिलाफ बगैर सबूत मनफी प्रोपेगेंडा फैलाने के हवाले से बात करेंगे। इस अहम खिताब से पहले सरबराह पाक फौज ने वज़ीर-ए-आज़म या नवाज शरीफ से रब्ता भी किया है। पाकिस्तान सिफारती और आलमी सतह पर कश्मीर के मसले को उजागर करने और भारत की हठधर्मी के खिलाफ अब तक कई इकदाम उठा चुका है। कल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने बरतानवी, तुर्किश और जापानी हम मनसब से इस मौजू पर अलग अलग मुलाकातें भी की हैं। सवाल यह है कि इन सब इकदामात के बाद क्या भारत की पाकिस्तान के खिलाफ जारहाना बयानबाजी में कोई कमी आ पाएगी या नहीं। आखिर वज़ीर-ए-आज़म अगर खिताब करने जा रहे हैं तो किस कदर अहम है उनका ये खिताब और आखिर किस तरीके का स्टांस होना चाहिए हमारा। मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब लाहौर स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। अली मोहम्मद खान साहब ने हमें PTI से ज्वाइन किया है। इसके अलावा हिना रुबानी खर साहिबा भी हमें ज्वाइन करने वाली हैं। मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आना चाहूँगी और आपसे जानना चाहूँगी कि ये एक बहुत अहम खिताब माना जा रहा है जो कि किया जाने वाला है। आखिर किस किस्म की स्ट्रैटेजी तय हुई है कि कितना एग्रेसिव स्टांस होना चाहिए और क्या अहम बातें हैं जिनको हाईलाइट किया जाना है। बहुत शुक्रिया। जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान अभी यूनाइटेड नेशंस में जनरल असेंबली में खिताब करने जा रहे हैं, उसके बीच में उन्होंने एक वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार करना है जहाँ पर वो कश्मीर का जो इशू है इसको उजागर करेंगे और जो कश्मीर में मुसलमानों के ऊपर जो मुज़ालिम किए जा रहे हैं इंडियन आर्म फोर्सेस की तरफ से, उनको हाईलाइट करेंगे और किस तरह से वहाँ पे मासूम शहरियों के ऊपर जो जुल्म ढाए जा रहे हैं बर्बरियत के, और जिस तरह पैलेट गन्स इस्तेमाल की जा रही हैं, वानी का जिस तरह से बर्बरियत से इन्होंने उसको शहीद किया, ये तमाम फैक्टर्स जो है ये हाईलाइट करेंगे। और अगर भारत इस चीज़ को पाकिस्तान के ऊपर डालने की भी कोशिश करेगा तो उसके ऊपर भी एक वाज़ेह जवाब हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से आएगा कि ये जो वहाँ पे एक लहर दौड़ी है, ये वानी की शहादत के बाद वहाँ के जितने भी 2 लाख के करीब जो लोग थे जो जनाजे में शरीक हुए, उनके ऊपर जब इन्होंने जालमाना कार्रवाई की इंडियन की आर्म फोर्सेज ने, तो उसके रिएक्शन में ये तहरीक जो थी ये जोर पकड़ गई। और इसको अब जिस तरह से वहाँ पे एक हमला हुआ है उनकी चौकी के ऊपर इंडिया में, तो उसका इंडिया ये बरवला कोशिश करेगा कि जी पाकिस्तान इसके पीछे, लेकिन इंडिया को अब होश के नाखून ये लेने चाहिए कि ये जो एक वहाँ पे उनके खिलाफ एक पूरी मूवमेंट का आगाज हो चुका है, इसमें इंडियन फोर्सेस की अपनी मिस हैंडलिंग है। और कश्मीर का इशू ये है कि जो कि यूनाइटेड नेशन में ये तो वो तमाम चीजें थी ना मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब, ये जो तमाम चीजें होती रही हैं, आपसे बिल्कुल यही सवाल था कि आखिर कैसा एग्रेसिव स्टांस होगा इस बार पाकिस्तान का, जो कि मुख्तलिफ जो पार्टीज हैं, ऑपोजिशन पार्टीज हैं, वो भी डिमांड करती हैं। अली मोहम्मद खान साहब को भी शामिल करते हैं, वापस आपकी तरफ आऊंगी। अली मोहम्मद खान साहब, आखिर PTI को अभी भी क्यों लगता है कि हुकूमत गैर संजीदा, और आपको क्या लगता है कि क्या चीजें और होनी चाहिए या किस किस्म का स्टांस होना चाहिए इस बार अगर अक़वाम मुत्तहिदा में ये इशू उठाने जा रहे हैं प्राइम मिनिस्टर? तो हम सबको ये सोचना होगा और तमाम जितनी भी पॉलिटिकल जमातें हैं उनको ये सोचना होगा कि पॉलिटिक्स पाकिस्तान की बेहतरी के लिए होती है, और अगर पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म वहाँ पे जाके वो कश्मीर के लिए कुछ करना चाहता है तो वी शुड सपोर्ट हिम फॉर दैट। अब उस पे हमें बिल्कुल इस पे डिस्कशन ज़रूर करनी चाहिए कि वो किस तरीके से इसको करें और क्या एग्रेसिव स्टैंड लें, क्या लें। मैं समझता हूँ एग्रेसिव स्टैंड इस तरह से तो लेने की ज़रूरत नहीं है कि हम दुनिया के सामने कोई बहुत एग्रेसिव कौम के तौर पे नजर आए। अपना केस प्लीड करने की ज़रूरत है और उसमें किसी कमी कोताही की गुंजाइश ना हो कि कोई आप स्पेस हिंदुस्तान को ना दें। और हिंदुस्तान जो आपको एक फ्री वॉली दे चुका है कश्मीर में, जिस तरह से उन्होंने जुल्म और बर्बरियत की है, अभी तक मैं समझता हूँ दुनिया के फ्रंट पे पाकिस्तान को बहुत कुछ करना चाहिए था। हम एज अ नेशन, सिर्फ एज अ गवर्नमेंट नहीं, एज अ नेशन हम अभी तक इसमें फेल हुए हैं कि तकरीबन 80 दिन से उनके वहाँ पे कर्फ्यू है, ईद उनकी इसी तरह गुजर गई, खाने पीने को सामान नहीं है और सारी शख्सी आज़ादी सल्ब है। हम जितने भी पॉलिटिकल जमातें हैं पाकिस्तान के, जितने मैं समझता हूँ एक्सपैट्रिएट पाकिस्तानीज जो हैं उनका भी इसमें बहुत बड़ा रोल है। इसको अगर थोड़ा ब्रॉड करें ना तो आपका वजीर आजम कभी भी अपना केस वहां पे मजबूती से नहीं लड़ सकता जब तक पूरा पाकिस्तान और आपकी खासकर एक्सपैट्रिएट पाकिस्तानीज इस केस को अपना केस ना समझें और हर जगह पे, हर कॉफी शॉप में, हर सिनेमा हाउस में, हर शॉपिंग मॉल में, हर ऑफिस में, हर जगह पे आप इसको लड़ें। और मियां साहब के लिए मेरी रिक्वेस्ट होगी कि यहाँ पे जो हिंदुस्तान ने किया है, देखिए सिर्फ कश्मीर तक महदूद ना करें अपने आप को, कश्मीर की भी बात करें और जो हिंदुस्तान हमारे खिलाफ अफगानिस्तानी सॉइल यूज कर रहा है इसकी भी बात करें। ये जो ममंद एजेंसी में लोग मारे गए, ये जो चारसदा में शहीद हुए थे, ये जो APS में शहीद हुए, ये जो लाहौर गुलशन इकबाल में, उसके सारे डांडे इसी हिंदुस्तान के साथ मिलते हैं।
میں سمجھتا ہوں ناصر چیز کا وقت چلا گیا، ایگریسو ٹون کی نہیں، ایک کانفیڈنٹ ٹون کی اور ایک ایسے آدمی کی بات کی ضرورت ہے جس کو پتا ہو کہ میرا کیس کیا ہے، میرے اسٹرانگ پوائنٹس کیا ہیں، میرے ویک پوائنٹس کیا ہیں. میں سمجھتا ہوں کشمیر کے کیس میں آپ کے پاس ویک پوائنٹس نہیں ہیں، سارا اسٹرانگ پوائنٹ ہی ہے. ویک پوائنٹ ایک یہی ہے کہ آپ ابھی تک اس طرح سے اس کو نہیں لڑ سکے جیسے لڑنا چاہیے تھا، اور اس کی شاید بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ وزیر اعظم کی کرسی اتنی بڑی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، سابق وزیر خارجہ ہینا روبانی کھر صاحبہ نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. ہینا روبانی کھر صاحبہ، یہ پوری جو سچویشن ہے آپ نے ہے، حکومت یہ کہتی ہے کہ وہ کافی زیادہ پرعزم ہے اس چیز کے لیے کہ پرائم منسٹر جو سپیچ دینے جا رہے ہیں اس میں موقف کافی واضح طور پر پیش کیا جائے گا، جبکہ اپوزیشن یہ کہتی ہے کہ شاید اس طریقے سے یہ کیس ہی پلیڈ نہیں کیا جا رہا ہے. پھر اس طرح کی تنقید بھی آتی ہے کہ امریکہ سے شاید کچھ بہت زیادہ امیدیں وابستہ کی جا رہی ہیں. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جی میں یہ کہوں گی کہ اس حکومت کا ایک سلسلہ رہا ہے کہ وہ کوئی بھی پرائم منسٹر کا وزٹ ہو، بے شک وہ ایک بائی لیٹرل وزٹ ہو واشنگٹن ڈی سی کا یا وہ یو این جنرل اسمبلی کا وزٹ ہو. دیکھیں اس وقت وہ کشمیر میں ایک سچویشن آن دا گراؤنڈ چھڑی ہوئی ہے، مظالم کے انتہا ہو چکی ہے، اور ایک انڈین اسٹیٹ اپنے ہی ریکارڈ ہو رہی ہے ہیومن رائٹس ابیوز میں، اٹراسٹیز میں. تو ایک اور بات ہو گئی، اب وہ سوچ رہے ہیں یا بہت شور مچا رہے ہیں کہ جی ہم کشمیر کا ایشو وہاں پہ بہت زور سے اٹھائیں گے، لیکن پچھلی بار آپ کو یاد ہے پچھلے سال کیا ہوا تھا، یہی بات ہوئی تھی کہ جی ڈوسیئر پریزنٹ کریں گے یو این جنرل اسمبلی میں، پھر ہم براک اوباما کو ڈوسیئر پریزنٹ کریں گے. لیکن اس کے بعد جب وہ ایونٹ ختم ہو جاتی ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ شور تو بہت ہو گیا لیکن اس میں سے نکلا کچھ نہیں. تو اب یہ جو بار بار کہہ رہے ہیں کشمیر کا موقف بھرپور انداز سے پیش کریں گے، کب کشمیر کا موقف بھرپور انداز سے پیش نہیں ہوا آپ کی کسی بھی ڈیلیگیشن جو کہ جنرل اسمبلی میں جاتا ہے. تو ہمیں ذرا ریئلسٹک، اب لوگوں کو بیوقوف بنانے کی کوششوں سے زیادہ ہمیں ریئلسٹکلی دیکھنا چاہیے کہ ہم خود کہاں کھڑے ہیں، ہماری اس حکومت نے ہماری کریڈیبلٹی پاکستان کی ایز اے نیشن کہاں پہ لے گئے ہیں. اشرف غنی آپ سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. انڈیا میں آپ کو پتہ ہے ہمارے حالات کیسے ہیں. ابھی نئی خبر یہ آئی ہے کہ شاید بنگلہ دیش، افغانستان اور انڈیا تینوں مل کے سٹارٹ سمٹ کا بائیکاٹ کریں. یہ انپریسیڈنٹڈ حالات ہیں ریجن میں. ہم نے اپنے دور میں کوشش کی کہ پاکستان کی دوستیاں بڑھیں، یہاں پہ یہ ہو رہا ہے کہ آپ کے اپنے خطے میں آپ کے ساتھ جنگی ماحول آپ کے امیڈیٹ نیبرز کا ہے. یہ کلیئرلی اس حکومت کی سب سے بڑی، بہت ساری ناکامیابیاں ہیں، لیکن آئی تھنک فورن پالیسی فرنٹ پہ جو میسو فیلئر جو پاکستان کی 60 سالہ ہسٹری میں نہیں ہوا وہ آپ کو اب محسن صاحب بالکل میں اس کا جواب ہی آپ سے چاہوں گی. ایک تو فورن آفس کے حوالے سے بھی تنقید کی جاتی ہے، جو باتیں ہنا نے کی وہ میں دوبارہ ریپیٹ تو نہیں کروں گی، آپ نے یقیناً سن لیا، لیکن یہ بھی کہا جاتا ہے فورن آفس ہی جو ہے وہ اتنا مضبوط نہیں ہے کہ وہ ریبٹل دے سکے، اور وزیر خارجہ بھی ہمارے پاس موجود نہیں. تو اس طرح کی تنقید آپ کے اوپر آتی ہے، اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ ایونٹ اگر گزر جائے گا تو اس کے بعد پھر شاید کہیں بہت نیچے آ جائے گا ایشو. میرے خیال سے یہاں پہ ایک بات ضرور کہوں گا کہ جو پاکستان کی فورن پالیسی اور پاکستان کی ڈیفنس پالیسیز جو ہیں، ان دونوں کے آپس میں جو ڈیوائیڈنگ لائن ہے وہ بہت تھن ہے. اور اس کے بیچ میں جب بھی آپ ہنا بھی رہی ہیں فورن منسٹر، اور ان کو بھی پتہ ہے کہ جب میمورینڈمز جاتے ہیں اور ویٹ کہاں سے ہوتے ہیں، اور اس کے بیچ میں آپ کو ہر سائڈ کی ایک اوپینین، ایک ویو لینا پڑتا ہے، اس کے اوپر پھر ایک فورن پالیسی جو ہے کانکریٹ بنتی ہے. اور یہ ضروری نہیں کہ فورن منسٹر نہ ہونے کی وجہ سے یہ ایشو ہے. یہ ایشو اس وجہ سے بھی ہو رہا ہے کہ پاکستان کے جو نیبرنگ کنٹریز ہیں وہاں پہ پاکستان کے بیچ میں جو ہوتی ڈیولپمنٹ کے کچھ پروجیکٹس ہیں، کچھ ایسے پروجیکٹس میں ان کو ناگوار گزرے ہیں، اور یہ اکنامک وار بھی چل رہی ہے ساتھ میں، جس کا جو انٹرسٹ ہے وہ کانفلکٹ میں جا رہا ہے یو ایس کے ساتھ بھی. یہ بھی فیکٹرز ہو سکتے ہیں. ساتھ میں افغانستان جو ہے، افغانستان کی جو جس طرح بھی علی محمد نے کہا کہ وہاں کی جو لینڈ ہے وہ یوز ہو رہی ہے پاکستان کے بیچ میں یہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کرانے کے لیے، اور ساتھ میں ایران جو ہے وہ اپنے انٹرسٹ کو واچ کر رہا ہے. تو یہ کچھ نئے بلاکس بھی بن رہے ہیں پوری دنیا میں، اور ہمیں یو ایس سے یہ بالکل ایکسپیکٹ نہیں کرنا چاہیے، نہ ہی ہمیں یہ ایکسپیکٹ کرنا چاہیے، کیونکہ چائنا کا تھریٹ یو ایس کے لیے ہے اور چائنا کے لیے انڈیا کو تھریٹ بنانا ہے. اس بار کیا ایسا امپورٹنٹ کیا نیا ہونے جا رہا ہے جس سے نیا ہونے؟ یہاں پہ ایک بات بڑی کلیئر ہے کہ پاکستان حتی الوسع یہ کوشش کرے گا کہ یہ چیزیں ڈپلومیٹک طریقے سے ریزالو کرائی جائیں، اور ڈپلومیٹک طریقے سے جو پڑھی لکھی نیشنز ہوتی ہیں، جہاں پہ ڈیموکریسیز ہوتی ہیں، جہاں پہ کچھ اصول ہوتے ہیں، قوانین ہوتی ہیں، وہ نیشنز اپنے معاملات کو پہلے ڈپلومیٹکلی ریزالو کرانے کی کوشش کرتی ہیں، اور پھر اس کے بعد اگریسو. اب دیکھیں آپ ٹھیک ہے، علی محمد خان صاحب آرمی چیف کی بھی بات ہوئی ہے وزیر اعظم سے، یہ کتنی مثبت پیش رفت آپ کو لگتی ہے، اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ کتنی امپورٹنٹ ہے اس ایونٹ کے لیے یہ بات چیت؟ دیکھیں آپ نے شاید آرمی چیف کے حوالے سے بات پوچھی ہے. دیکھیں ظاہر ہے جو معلومات
کہ کیا ہندوستان کا رول جو ہے وہ پاکستان میں دراندازی، جس طرح ایک لفظ یوز کرتے ہیں ہندوستانی، انہی کا لفظ یوز کرتے ہوئے کہ وہ جو پاکستان کے اندر دراندازی یا شور و شور برپا کرنے کی کوشش کرتے ہیں تھرو کابل،